الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين وخاتم النبيين وشافع المذنبين ابي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد واجل فرجهم. بسم الله الرحمن الرحيم. آج کا دن جو دو مناسبتوں سے بہت زیادہ اہم دن ہے، سب سے پہلے تو یہ کہ رمضان المبارک کا جمعۃ الوداع ہے، آخری جمعہ، اور یہ آخری جمعہ جو سب سے زیادہ اہمیت رکھتا ہے وہ امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ کے قول کے مطابق، امام خمینی نے اس کو، اس دن کو، اس آخری جمعے کو رمضان المبارک کے یہ یوم القدس قرار دیا ہے. یوم القدس کے ساتھ یہ مظلومین کا دن بھی قرار پایا ہے. پروردگار عالم کا قرآن پاک میں ارشاد گرامی ہے، اور یہ ارشاد، یہ فرمان پروردگار عالم کا، یہ ہم سب کے لیے نصیحت بھی ہے اور موعظہ بھی ہے. پروردگار عالم نے اہل ایمان کو مخاطب کر کے فرمایا ہے کہ اگر آپ تنہا ہو تو بھی راہ خدا میں جہاد کرو، اور اگر ایک سے زیادہ ہو، یعنی دو ہو، دو سے زیادہ ہو، تو بھی راہ خدا میں قیام کرو. یعنی ایک ہو تو بھی راہ خدا میں قیام کرو، اور ایک سے زیادہ ہو، دو سے زیادہ ہو، تو بھی راہ خدا میں قیام کرو. خود پروردگار عالم راہ خدا میں قیام کا حکم دیتا ہے، اور یہ قیام انسان کا کسی بھی صورت ممکن ہے. یعنی جتنی طاقت انسان رکھتا ہے اپنے وجود کے اندر، اس اعتبار سے انسان قیام کرتا ہے راہ پروردگار عالم میں. ہم عموماً یہی سمجھتے ہیں کہ قیام کا جو معنی ہے وہ یہ ہے کہ ہم تلوار ہاتھ میں لیں اور تلوار کے ذریعے سے قیام کریں. نہیں، بلکہ اگر ہم امام خمینی کے اس فرمان کو اور اس طریقے کو سمجھیں کہ جس طرح سے انہوں نے قدس کے لیے جمعۃ الوداع، رمضان المبارک کے جمعۃ الوداع کو جس طرح انہوں نے قدس کا دن قرار دیا ہے، اسی طرح ہم اپنے عمل کے ذریعے سے، اپنی آواز کے ذریعے سے ہم قیام کر سکتے ہیں راہ پروردگار عالم میں. یہ جو کچھ ہوا فلسطینیوں کے ساتھ، یہ واقعاً ایک بہت بڑا ظلم اور جنایت ہے. ان لوگوں کو، ان کو وطن سے ان کے دور کیا گیا، ان کو جہاں پر وہ رہتے تھے اس سے دور کیا گیا، ان کو بے گھر کیا گیا. تاریخ کا سب سے بڑا ستم اور سب سے بڑا ظلم اگر دیکھا جائے تو یہ فلسطین میں برپا ہوا، اور ایک ایسی قوم کے جو ان کی اپنی ذاتی سرزمین ہے، ان کی اپنی سرزمین سے اس کو نکال دیا گیا، ان کی اپنی سرزمین سے ان کو بے دخل کر دیا گیا، ان کی اپنی سرزمین سے نہ فقط انہیں بے دخل کیا بلکہ ظلم کے ساتھ، بربریت کے ساتھ، شکنجے دے کر، ان پر مشکلات ڈال کر، اور اس کے بعد ان کو جو ہے وہ ان کے وطن سے باہر نکالا جا رہا ہے، اور تسلسل سے یہ سلسلہ جاری ہے کہ کسی طریقے سے فلسطینی جو ہیں وہ اپنے وطن کو چھوڑ کر چلے جائیں. اور یہاں پر ظاہر ہے کہ یہ ایک مجرمانہ غفلت ہے جو لوگوں کی طرف سے، جو ان جنایت کاروں کی طرف سے، جو ظالمین کی طرف سے ہو رہی ہے، یہ ایک مجرمانہ غفلت ہے. ہم کیوں اس ٹاپک کو لے کر بیٹھتے ہیں، ہم کیوں امام خمینی کے اس بات پر عمل کرتے ہیں کہ جو کہ لازم ہے کہ ہمیں کرنا چاہیے، اور اس دن کو اس طریقے سے منانا چاہیے کہ دیکھیے، ہمیں علم ہونا چاہیے کہ ہم کس زمانے میں زندگی بسر کر رہے ہیں، ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ ہم کس دور میں زندگی بسر کر رہے ہیں. مولائے کائنات حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کا فرمانا ہے کہ میرے بعد میری امت پر ایک ایسا وقت آنے والا ہے کہ جہاں پر اندھے اور کور فتنے سر اٹھائیں گے. حضرت امیر المومنین نے فرمایا تھا کہ ایسے فتنے میرے بعد پیدا ہوں گے. یہی فرمان نبوی بھی ہے اور یہ فرمان علوی بھی ہے. یعنی اس رسول اللہ کے بعد اور مولائے کائنات کے بعد واقعاً یہ ہوا کہ یہ کور فتنے انہوں نے جنم لیا، اور امام کے فرمان کے مطابق کہ ان فتنوں میں جنایت ہوگی، ظلم ہوگا، ستم ہوگا، زمانہ انود، جو زمانہ ہے وہ انود ہوگا. آج وہی زمانہ ہے، آج وہی دور ہے، آج ہم اسی دور میں، اسی زمانے میں زندگی گزار رہے ہیں. کہ کیسا دور تھا یہ سب کچھ، جو ہسٹری، تھوڑی بہت ہمیں اس سے متعلق معلومات ہونی چاہیے، خصوصیت سے ہماری نئی نسل کو. عموماً نئی نسل کو، میں یہ نہیں کہتی کہ وہ یہ دن برپا نہیں کرتے، یا یہ وہ دن نہیں مناتے، یا ان کو قدس کے بارے میں نہیں معلوم. ان سب کو معلوم ہے کہ مسلمانوں کا قبلہ اول ہے قدس. معلوم ہے کہ فلسطینیوں پر بہت ظلم و ستم ہو رہے ہیں، ان پر قبضہ ہوا ہے، لیکن عموماً ہمیں اس کی ہسٹری نہیں معلوم کہ کس طریقے سے یہ سارا واقعہ جو ہوا ہے، اور اس کے پیچھے کس کا ہاتھ ہے، اور یہ سب کچھ کیوں کیا جا رہا ہے، اس کی وجہ کیا ہے.
اور کیوں امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ نے اس قدم کو اٹھایا تھا؟ یعنی ایک بہت بڑا قدم تھا، ایک بہت بڑا اقدام تھا کہ اگر آپ کچھ نہیں بھی کر سکتے تو کم از کم آپ ان کے لیے آواز اٹھا سکتے ہیں. اگر آپ ہسٹری میں جائیں تھوڑا سا تو جنگ عظیم اول جب ہوئی تو مسلمانوں کی ایک مقتدر حکومت تھی بہت بڑی، جس کو عثمانی حکومت کہا جاتا ہے. یہ ایسے نہیں کہا جا سکتا کہ اسلامی حکومت تھی، یعنی اس کو اسلامی حکومت نہیں کہتے، کیونکہ اسلامی حکومت میں تو اس کا جو پورا طور طریقہ ہے وہ سب کچھ اسلامی ہوتا ہے. نہیں، ایک مسلمانوں کی حکومت تھی، اسلامی نہیں، مسلمانوں کی حکومت عثمانیہ کے نام سے بہت بڑی سلطنت تھی. یعنی یہ وہ تھی کہ جس میں حجاز کا بہت بڑا ایریا تھا، جہاں پر یمن کا بہت بڑا حصہ تھا، فلسطین اس میں شامل تھا، ایشیائی ریاستیں کافی حد تک عثمانی خلافت کے اندر شامل تھیں، ان کے تابع تھیں، تمام جو باقاعدہ ریاستیں کہلاتی تھیں وہ سب کی سب عثمانی خلافت کے زیر سایہ تھیں، اس حکومت کے زیر سایہ تھیں. لیکن وہاں پر خیانت ہوئی، اور خیانت کیا ہوئی کہ جب جنگ عظیم ہوئی یورپ میں، ظاہر سی بات ہے کہ اس میں مبتلا یورپ تھا، یورپ میں ہوئی یہ، لیکن اس کی وجہ سے جو اس کے اثرات نمودار ہوئے اس کا یہ ہوا کہ عثمانیہ سلطنت کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے، یعنی اس کو بکھیرا گیا، اس کو ٹکڑے ٹکڑے کیا گیا. یہ سب کچھ ایک سازش کے تحت ہوا، یہ سب کچھ چال کے تحت ہوا، یہ ظالمین اور فاسقین حکمرانوں نے یہ سب کچھ کیا. اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہ تھی کہ ظالم حکمران عرب کے جو عیاش حکمران تھے انہوں نے اس کو سب سے پہلے قدم اٹھایا، جو کہ اس حکومت کو، حکومت عثمانیہ کو ختم کرنا چاہتے تھے اور اپنی ذاتی حکومتیں قائم کرنا چاہتے تھے. جو چاہ تھی زمین کی، جو چاہ تھی دنیا کی، جو لالچ تھی اس مال کی، اس مال دنیا کی، اس مادہ پرستی میں اس قدر غرق اور ڈوبے ہوئے تھے کہ انہوں نے اس جنایت میں باقاعدہ ان کا ساتھ دیا، ظالمین کا ساتھ دیا، اور ان کی مدد سے یہ عثمانیہ حکومت جو ہے وہ اس کے مختلف حصے ہوئے، یہ ٹوٹ گئی، یہ بکھر گئی. اور اس کے بعد کچھ اور ممالک جو ہیں، جو اب اس وقت جو الگ الگ ریاستیں ہیں، یہ سب وجود میں آئیں. اور ان ریاستوں کے وجود میں آنے کے ساتھ ساتھ جس طرح سے ان کے اپنے ناموں کے اعتبار سے یا ان کے اپنے قبیلے کے اعتبار سے جو عرب تھی، انہوں نے اپنے قبائل کے اعتبار سے مختلف چھوٹی چھوٹی ریاستوں پر اپنی حکومتوں کو قائم کیا. جیسے آل سعود ہو گئے، آل خلیفہ ہو گئے، اور آل شیخ ہو گئے، آل ثانی ہو گئے، یہ سب کے سب انہوں نے اس نام سے اپنی چھوٹی چھوٹی ریاستوں کو قائم کیا. اس کے بعد جو دوسری خیانت ہوئی، جو سب سے بڑی خیانت ہوئی ہے، وہ خیانت یہ ہوئی کہ جو فلسطین کا حصہ تھا، جہاں پر یہ مسلمین آباد تھے، اس فلسطین کو فروخت کرنا شروع کیا، یعنی اس فلسطین کو بیچنا شروع کیا. یہاں پر یہودی بستیاں بنائی گئیں باقاعدہ، اور یہودی بستیاں آ کر، یہودی یہاں پر آ کر آباد ہونا شروع ہوئے. پہلے صرف بستیوں کی صورت میں یہ آ کر آباد ہوئے، پہلے چند لوگوں کی صورت میں یہ آ کر آباد ہوئے، لیکن آہستہ آہستہ اب کیا ہو رہا ہے کہ یہ سلسلہ وہاں پر زمینوں کے بکنے کا سلسلہ شروع ہوا. فلسطینیوں کو ان کی زمینوں سے، ان کے گھروں سے، ان کی آباء و اجداد کی اس جگہ سے بے دخل کر کے اب ان کی زمینوں پر قبضے کیے جا رہے ہیں، اب اس ایریے کو، اس کو یہودیوں کے لیے بیچا جا رہا ہے. یہ سب کچھ ایک سازش کے تحت ہو رہا ہے. یہودی مملکت وہاں پر بنائی جا رہی ہے فلسطینیوں، یعنی کہ یہاں تک یہ نوبت آئی ہے کہ فلسطینیوں کو وہاں سے نکال کر مہاجر کیمپوں میں ڈالا جا رہا ہے. وہ لوگ جن کے اپنے گھر ہیں، جن کی اپنی سرزمین ہے، ان کو وہاں سے نکال کر مہاجر کیمپس میں ڈال دیا گیا، وہ وہاں پر بے سر و سامانی کے عالم میں. اور پھر جب ایک اور، اس جو پہلی جنگ تھی جس میں حکومت جو ہے عثمانیہ کو ختم کیا، اس کے بعد پھر جب ایک اور دوسری جنگ ہوئی، تو اس جنگ کے نتیجے میں جو، جس میں یہ سب عرب جہی عیاش حکمران شامل تھے، ان کا بھی ایک طبقہ شامل تھا، یہ سب انہوں نے جب مل کے جو دوسری جنگ کروائی ہے، اس جنگ کے نتیجے میں آدھا سوریہ اور مزید بہت سے ممالک، جس طرح سے جو ہے لبنان کا جو ایریا تھا، لبنان اور بہت سے دوسرے ممالک جو تھے، جو مسلمان ممالک تھے، ان ریاستوں کو کھویا گیا تھا، وہ ان کے ہاتھ سے نکل گئی تھی. یہ خیانت کاروں کی حرکتوں کی وجہ سے ہوا. اور پھر وہ رسوائی رقم ہوئی جو رہتی دنیا تک، وہ رسوائی قائم رہے گی جب تک کہ یہ سلسلہ، یہ تاریخ موجود ہے، تب تک یہ رسوائی موجود رہے گی کہ کس طریقے سے اپنی ہی سلطنت کو، کس طریقے سے مسلمانوں کی سرزمینوں کو انہوں نے اپنے ہاتھ سے گوایا ہے. یہ سب شیاطین کی، شیطانیت کی وجہ سے ہوا. اور پھر استعمار کا سلسلہ شروع ہوا. انہوں نے
جس طرح قبضہ کرنا شروع کیا, تمام ممالک کے اوپر اپنی حکومتوں کو قابض کرنا شروع کیا, بعض جگہ پر حاکم اپنی مرضی کے رہنے دیے, جیسے عرب حکمران تھے وہ ان کی مرضی کے تھے, عرب حکمران اپنی حکومت کر رہے تھے لیکن انڈر کس کے تھے, وہ اس استعماری حکومت کے انڈر رہ کر جو ہے وہ اپنی سلسلے کو, اپنی حکومت کے سلسلے کو جاری رکھے ہوئے تھے, جس میں برطانیہ کا بڑا اہم رول تھا. اور جب برطانیہ کا یہ سلسلہ مدھم پڑا یا سلو ہو گیا یا ہٹ گیا, تو اس کے بعد ایک اور شیطان جس کو امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ شیطان بزرگ کہتے ہیں, امریکہ اس استعماریت کو مزید آگے بڑھانے کے لیے اور اپنے ہاتھ میں سب چیزوں کا کنٹرول لینے کے لیے امریکہ آگے آیا. اور پھر امریکہ نے اپنی شیطانیت دکھائی, ان علاقوں پر قبضہ کرنا شروع کیا, ان پر اپنی حکومت کو قائم کرنا شروع کیا, ان علاقوں میں باقاعدہ طور پر امریکہ نے اپنا اثر و رسوخ اور اپنا تسلط قائم کرنا شروع کر دیا. اور یہ سب کچھ کیوں تھا؟ یہ سب کچھ اس شیطان بزرگ نے گریٹر اسرائیل کے لیے کیا. یعنی ایک نعرہ چلا جو ابھی بھی موجود ہے, اور ابھی بھی یہ خواب ان کے ذہنوں میں موجود ہے, جس کو یہ حق کرنا چاہتے ہیں, جس کو یہ سچ کرنا چاہتے ہیں. جو اسرائیل کا ایک نعرہ تھا کہ نہر سے لے کر بحر تک اسرائیل ہے, یعنی نہر سے بحر تک اسرائیل, یعنی دجلہ و فرات سے لے کر بحر احمر تک اسرائیل ہی اسرائیل ہوگا. عربوں نے یہ نعرہ ممکن بنا, یعنی انہوں نے یہ نعرہ لگایا, یہودیوں نے یہ نعرہ لگایا, شیطان بزرگ ظاہر ہے ان کا سرپرست ہے, ان کے ساتھ موجود ہے, اور اس نعرے کی تکمیل کے لیے, اس کو مکمل کرنے کے لیے عرب حکمرانوں نے, ان فاسق و فاجر حکمرانوں نے مسلسل ان کا ساتھ دیا. مگر خداوند عالم نے اپنا ذخیرہ بھیج دیا, اور اس ظالم, اس ظلم اور جور کے اس دور میں جو گزر رہا تھا, جو اس وقت مبتلا ہو رہے تھے, یہ نعرہ جس وقت لگا تھا, اس وقت پروردگار عالم نے اپنے ایک ذخیرے کو خمینی کی شکل میں بھیجا. امام خمینی جیسی ہستی کہ جس نے آ کر ان لوگوں کو ناک, ان کی ناک زمین پر رگڑوائی, اس وقت ان لوگوں کا سانس لینا مشکل ہو رہا تھا, اور ایسی شکست ان کو دی امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ نے کہ اس شکست کے بعد تاریخ میں وہ ایسی شکست رقم ہوئی کہ اس کے بعد یہ سر اٹھانے کے قابل نہیں رہے. اور ان کو ایسے ناموں سے پکارا گیا, اس انداز سے پکارا گیا کہ جس کو شیطان بزرگ کہا گیا. یہودیت کا قلعہ کباں کرنے کے لیے یہی فرزند زہرا, یہ جناب فاطمۃ الزہرا کا فرزند, اور یہ پیروکار امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب کے پیروکار. کس علی ابن ابی طالب کے پیروکار؟ وہ علی ابن ابی طالب کے جو فاتح خیبر ہیں. فاتح خیبر کے اس پیروکار نے آ کر ثابت کیا کہ علی ابن ابی طالب کا جو پیرو ہوتا ہے وہ ثابت کرتا ہے علی ابن ابی طالب کے مطابق اپنی زندگی گزاری کیسے جاتی ہے. اگر شجاعت علی کے قصے سنتے ہیں تو شجاعت علی کہتے کس کو ہیں؟ جس طریقے سے جناب امام علی علیہ السلام کے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا تھا کہ آج میں علم اس کو دوں گا کہ جو غیر فرار ہوگا, وہ جو فاتح ہوگا, وہ جو مرد ہوگا, وہ جو رجل ہوگا. اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہ علم مولا کائنات حضرت علی ابن ابی طالب کے ہاتھ میں پکڑایا, اور مولا کائنات کا فرمانا یہ تھا, مولا علی نے کہا تھا کہ میں نے یہ جو جنگ فتح کی ہے, یہ جو خیبر جو میں نے فتح کیا ہے, یہ میں نے جسمانی قوت سے نہیں اٹھایا, بلکہ یہ خیبر میں نے رحمانی قوت سے اکھاڑا ہے. جس طریقے سے مولا کائنات نے خیبر کو اکھاڑا اور یہودیوں کا قلعہ کما کیا, یہودیوں کو نابود کیا, بالکل اسی طریقے سے یہودیوں کو نابودی کا ایک سلسلہ شروع ہوا. امام خمینی نے ثبوت دیا پیروئے علی ابن ابی طالب ہونے کا, اور یہودیوں کے خلاف اور شیطان بزرگ کے خلاف اس اقدام کو, اس قدم کو اٹھایا. اور پھر آج کے دن یعنی جمعۃ الوداع, رمضان المبارک کے اس آخری جمعے کو یوم القدس قرار دیا. اور کس طرح یوم القدس قرار دیا؟ کہ یہ کہا کہ قیام کرنا, اس آیت پروردگار عالم کو تکمیل کرنا ہے, اس کا مصداق کرنا ہے کہ تم اکیلے ہو تو بھی راہ خدا میں قیام کرو, اگر تم دو دو سے زیادہ ہو تو بھی راہ خدا میں قیام کرو. خود قیام کیا, اس کو ثابت کیا, اور اس کے بعد اس قیام کو تکمیل کیسے کیا کہ ہر کسی کو حکم دیا. یہ کہا کہ
تم اس قدر مسلمان ہو، اتنی بڑی تعداد میں، کروڑوں کی تعداد میں جو مسلمین ہو، صرف اتنا کرنا ہے کہ اگر سب ایک ایک بالٹی پانی بھی اگر سب اسرائیل پر تمام لوگ بہا دیں، یہ ممالک، یہ مسلمان ایک ایک بالٹی پانی کی اسرائیل پر بہا دیں، تو وہ اسی سیلاب میں غرق ہو جائے گا، وہ اسی میں فنا ہو جائے گا، وہ اسی میں ختم ہو جائے گا. لیکن اگر تم یہ نہیں کر سکتے، اگر ایک بالٹی پانی کا بھی نہیں کر سکتے، تو پھر کیا کرو؟ تو پھر آواز اٹھاؤ. تمہارے آواز کی گونج ایسی ہونی چاہیے کہ اس آواز سے اسرائیل کے تختے الٹ جائیں، تمہاری اس آواز سے شیطان بزرگ کے ایوان لرز جائیں. اور ایسا ہی ہو رہا ہے کہ یہ آواز ہر سال اٹھتی ہے، ہر سال بلند ہوتی ہے. ظاہراً ایسا لگتا ہے کہ شاید اس کا کوئی صلہ نہیں مل رہا، شاید یہ آواز کوئی سن رہی نہیں رہا، لیکن نہ، یہ آواز سنی جا رہی ہے، یہ آواز پہنچ رہی ہے جہاں تک پہنچنی چاہیے. خدا دیکھ رہا ہے کیا کوئی ہے ایسا کہ جو قیام کر سکتا ہے. خدا دیکھ رہا ہے کیا کوئی ہے ایسا جو میدان عمل میں اترنے والا ہے. خدا دیکھ رہا ہے کہ کیا کوئی ہے ایسا کہ جو ان بکے ہوئے لوگوں کے، جو بک چکے ہیں، جنہوں نے اپنے نفس کو بیچ دیا ہے، جنہوں نے اپنے وجود کو بیچ دیا، یہ عرب فحش حکمران جنہوں نے اپنا سب کچھ بیچ دیا ہے، کیا کوئی ہے جو ان کے مد مقابل کھڑا ہو جائے، جو اپنی آواز کو اٹھا سکے، جو شجاعت حیدری کو دکھا سکے، جو جرت حیدری کو بیان کر سکے. اسی طریقے سے پروردگار عالم نے اس جرت کو مسلمانوں کے اندر پیدا کیا ہے، اور ہم سب کا انشاءاللہ تعالی وعدہ ہے کہ یہ جو ایک عرب سے زیادہ مسلمان ہیں، جو اٹھتا ہے، جس کا ابھی ایک طبقہ جو ہے وہ زندہ ہوا ہے، یہ کہنا چاہیے کہ زندہ ہوا ہے، ابھی صرف نظریاتی لوگ میدان عمل میں اترے ہیں، ابھی صرف وہ لوگ میدان عمل میں اترے ہیں کہ جو کچھ سوچ سمجھ رکھتے ہیں، وہ لوگ جو بصیرت رکھتے ہیں. فقط ایک طبقہ مسلمانوں کا، اگر کم سے کم ایک عرب مسلمان بھی کہیں، تو اس میں سے فقط نظریاتی طبقہ باہر آیا ہے. اور اس وقت نظریاتی طبقے کی فقط ضرورت نہیں ہے، باقی دستوں کو آگے آنے کی ضرورت ہے. ہراول دستہ امیر المومنین علیہ السلام کی فوج کا جو اہل تشیع ہیں، شیعوں کو میدان عمل میں آنے کی ضرورت ہے. شیعوں کا ہراول دستہ انشاءاللہ تعالی ابھی مزید میدان عمل میں آئے گا، تو خدا کا وعدہ یقیناً سچ ہو جائے گا. خدا کا وعدہ یقیناً حق ہے، اور وہ وعدہ ضرور پورا ہوگا کہ فتح ہمیشہ مظلومین کی ہوتی ہے، فتح ہمیشہ جو تعداد میں کم ہوتے ہیں، خدا ان کو فتح نصیب کرتا ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ پروردگار عالم کی مدد کے ساتھ یہ فتح اور یہ نصرت مسلمانوں کو نصیب ہوگی، اور مسلمان اپنا قبلہ اول پانے میں کامیاب ہو جائیں گے. اور انشاءاللہ تعالیٰ پروردگار عالم سے التجا ہے کہ امام عصر کے پیچھے ہم قبلہ اول میں نماز ضرور ادا کریں گے، اور خدا یہود دیوں سے اس قبلہ اول کو چھڑانے میں، اس قبلہ اول کو آزاد کرانے میں انشاءاللہ تعالی ہماری مدد اور نصرت کرے گا. اور پروردگار عالم سے التجا ہے کہ پروردگار عالم نے جس طریقے سے ہمیشہ مدد کی ہے امریکہ جیسے شیطان کو نابود کرنے میں، اسی طریقے سے پروردگار عالم ہماری مدد کرتا رہے گا. اور ایک دن ایسا آئے گا کہ اس شیطان بزرگ کو بھی نابود ہونا پڑے گا، اور تمام کے تمام اسرائیلیوں کو بھی نیست و نابود ہونا پڑے گا. اس ظلم کا خاتمہ ہوگا، یہ ظلم ختم ہوگا. اور انشاءاللہ تعالی پروردگار عالم سے اختتام میں دعا ہے، اس دن کے صدقے میں، جمعۃ الوداع کے صدقے میں، انشاءاللہ تعالی کشمیر آزاد ہوگا، فلسطین آزاد ہوگا، اور وہ حکومت اسلامیہ، وہ حکومت ولایت کہ جس کا خدا نے وعدہ کیا ہے، وہ جلد از جلد قائم ہوگی. پروردگار اپنی آخری حجت کا، اپنے حاکم کا، اپنے ولی کا جلد از جلد ظہور فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. چلو